اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا، جب اللہ کسی کو پسند فرماتا ہے، اس کو قبولیت کے درجے پہ فائز کرتا ہے، تو اس کے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹنے شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ آزمائش بندے پر ڈالی جائے تو اس شخص کا روئے سخن کدھر ہے، اس ابتلا کے بعد اس کا انداز نظر کیا ہے، اس انداز نظر سے پہچانا جائے گا کہ یہ بندہ بارگاہ قدس میں قبول ہوا یا مردود ہوا۔